ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ حضرت عائشہ کہنے لگیں، یا رسول اللہ، مجھے جی چاہتا ہے ان ادخل البیت فاصلی فیہ، میں بیت اللہ میں جا کر اندر جا کے نماز پڑھوں، بیت اللہ کے اندر نماز پڑھوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، حضرت عائشہ فرماتی ہیں، میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے اندر حجرے میں لے گئے، مجھے اندر حجرے میں لے گئے اور کہنے لگے صلی فی الحجر اذا اردت دخول البیت فانما هو قطعه من البیت. فرمایا تو بیت اللہ کے اندر نماز پڑھنا چاہتی ہے، حجرے کے اندر پڑھ لے، یہ ایسا ہے جیسے تو نے بیت اللہ کے اندر نماز پڑھی. عورت مرد کا گھر میں نماز پڑھنا عیب ہے، لیکن گھر میں عورت جس قدر اندر جا کے نماز پڑھے گی اتنی اس کی فضیلت بڑھ جائے گی.